Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to online classes of plant physiology. In previous few videos, we have been discussing phytohormones or plant hormones. And in that series, we started the discussion of gibberellins. पहली वीडियो में हमने जिब्रेलिन्स का इंट्रोडक्शन देखा और पिछली वीडियो में हमने उसका स्ट्रक्चर देखा बहुत बेसिक तरीके से कि जिब्रेलिन की जो फैमिली है जिब्रेलिन्स की वो किस कंपाउंड के डेरिवेटिव्स हैं और हमने उनके जो पेरेंट कंपाउंड्स थे वो देखे। अब उसके बाद जो रेस्पॉन्सेस क्रिएट करते हैं जिब्रेलिन वो हम देखते हैं, यानी इनके जो इफ़ेक्ट्स हैं। जिब्रेलिन्स की जो पहले डिस्कवरी हुई थी वो राइस के हवाले से हुई थी और उसमें यह था कि राइस के प्लांट्स के जो इंटर नोड्स थे उसकी इलांगेशन के हवाले से कि ड्रामेटिक इलांगेशन ऑफ द इंटर नोड्स, जिसकी वजह से वो राइस के पौधे जो थे वो बहुत बड़े हो जाते थे, लेकिन साथ साथ ये था कि उनकी चूँकि ग्रोथ उसी तरीके से नहीं होती थी, सो दे वुड कोलैप्स। स्टेम पतला रह जाता था, लंबाई बहुत ज़्यादा हो जाती थी, जिसकी वजह से वो गिर जाते थे। तो ये तो वो इब्तदाई इफ़ेक्ट था जो कि जिब्रेलिन का डिस्कवर किया गया था, इलांगेशन ऑफ इंटरनोड्स, या इसको अगर हम स्टेम के हवाले से बात करें तो ये हो जाएगा स्टेम इलांगेशन। अब ये वो जिब्रेलिन्स थे जो कि हमने पिछली वीडियोस में देखा था, जिसमें हमने डिस्कवरी की बात की थी, विच वर आइसोलेटेड फ्राम द फंजाई जिब्रेला फ्यूजिकोराई। तो अब ये जो स्टेम इलांगेशन है या प्लांट की ग्रोथ है या प्लांट का रोजेट टाइप से बड़ा होना या स्टेम की इलांगेशन, ये तो नॉर्मल प्लांट्स में भी ये चीज़ पाई जाती है। तो उसके बाद साइंटिस्ट ने प्लांट्स के अंदर जिब्रेलिन्स को डिस्कवर करने की कोशिश की कि क्या ये सिर्फ फंजाई से ही ये हार्मोन पैदा होता है या प्लांट्स के अंदर भी। तो बहरहाल बाद में पता चला कि प्लांट्स दे आल्सो प्रोड्यूस जिब्रेलिन्स। तो जो फर्स्ट इफ़ेक्ट था जिब्रेलिन का वो ये था स्टेम इलांगेशन, लेकिन उसके बाद पता चला कि जिब्रेलिन जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के रेस्पॉन्सेस प्लांट्स में क्रिएट करती है, बल्कि जैसे हमने यहाँ पे लिखा है कि इफ़ेक्ट्स ऑफ जिब्रेलिन्स ऑन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। तो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट जो है पौधे की, उसमें बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो कि जिन पे जिब्रेलिन्स जो हैं वो असरानंदाज होते हैं। तो उनमें से कुछ का ज़िक्र हम यहाँ पे करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं स्टेम इलांगेशन की, या जिसको बाज़ औक़ात बोल्टिंग भी कहा जाता है। ये अचानक स्टेम का बड़ा होना और उसके बाद पौधे का फ्लावर करना। तो स्टेम इलांगेशन या बोल्टिंग, जिब्रेलिन्स में यह देखा गया है कि अप्लाइड जिब्रेलिन्स, यानी जब आप जिब्रेलिन अप्लाई करते हैं किसी पौधे के ऊपर तो उसमें जो स्टेम है उसकी इलांगेशन होती है, स्टेम इलांगेट करता है। और ये रिस्पांस देखा गया कोई एक दो स्पीशी नहीं है, बल्कि एक वाइड वैरायटी ऑफ स्पीशीज़ में ये रिस्पांस देखा गया कि जब आप स्टेम के ऊपर जिब्रेलिन अप्लाई करते हैं तो स्टेम की इलांगेशन होती है, स्टेम की ग्रोथ होती है तेज़ी से। लेकिन ख़ास तौर पे ये जो अप्लाइड जिब्रेलिन्स हैं, जिसको हम यूँ कहेंगे कि जो ड्रामेटिक इसका इफ़ेक्ट है, वो आम तौर पे जिनको हम कहते हैं जेनेटिक ड्वार्फ्स। अगर आपको याद हो हिस्ट्री में या डिस्कवरी में हमने मेंडल के एक्सपेरिमेंट्स में जो पी प्लांट थे उनकी बात की थी कि वो जेनेटिक ड्वार्फ्स हैं। और दूसरी जो है वो है रोजेट टाइप ऑफ प्लांट्स। तो जेनेटिक ड्वार्फ्स और रोजेट टाइप ऑफ प्लांट्स में क्या चीज़ देखी गई है? ड्रामेटिक इंक्रीज़ इन स्टेम लेंथ, यानी वो पौधे जो कि जेनेटिकली ड्वार्फ हैं, छोटी कद के हैं, या वो पौधे जिनको हम रोजेट टाइप कहते हैं। यानी रोजेट टाइप ये है कि फॉर एग्ज़ाम्पल ये पार्ट है और उसके अंदर ये पौधा है, तो बस यहाँ से बस ये इसकी अंदर तो रूट्स हैं साइल के अंदर, और यहाँ पे आपको इसके लीव्स नज़र आ रहे हैं, बस पौधा यहीं तक महदूद है, इससे आगे नहीं, बड़ा नहीं हो रहा। स्टेम जो है बस छोटा सा यहाँ पे, और वहाँ पे उसके क्राउडेड लीव्स जो है वो पैदा हो गए। तो दिस इज़ रोजेट टाइप। तो इसको जब आप अप्लाई करते हैं इसके ऊपर जिब्रेलिन्स या जिब्रेलिन देते हैं तो इट सडनली ग्रोज। तो फिर ये क्या होगा कि ये पौधा बड़ी तेज़ी से ग्रो करता है और इसका जो स्टेम है वो बड़ा हो जाता है। तो इस तरीके से
یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ اس کا جو سٹیم جو تھا وہ الانگیٹ ہو گیا. یہ ابتدا میں اس قسم کا تھا، روزیٹ تھا، بٹ ود دی اپلیکیشن آف جبرلین یہ بڑا ہو گیا. تو یہ سٹیم الانگیشن. تو بہت سارے جینیٹک ڈوارفس میں اور روزیٹ ٹائپ پلانٹس میں یہ جس کو ہم کہتے ہیں ڈرمیٹک، یعنی آپ دیکھ کے حیران ہو جائیں گے کہ وہ پودا جو کہ بہت چھوٹی قد کا ہے یا روزیٹ ٹائپ ہے، جس طرح ہم نے یہ ٹیوبرس ٹیپ روٹ میں بات کی تھی کہ مولی، گاجر وغیرہ جو ہے اس کا وہ چھوٹا سا سٹیم ہوتا ہے ڈسک لائک. سو دس از روزیٹ، اور وہ اچانک شوٹ کرتا ہے اور اٹ گروز ٹو اے ویری بگ ہائٹ، اوپر چلا جاتا ہے. تو دس از ڈرامیٹک انکریز. تو یہ جو ڈرامیٹک انکریز ہے دس از بیکاز آف دی اپلیکیشن آف جبرلین. تو یہ ایک بہت بیسک ایفیکٹ ہے جبرلین کا جو کہ دیکھا گیا اور محسوس کیا گیا. تو یہ تو ایک ہم نے جبرلین کا ایفیکٹ دیکھ لیا سٹیم الانگیشن کے حوالے سے. اب اس کے بعد آگے چلتے ہیں اور ایک دوسرا جو ہم اس کا جبرلین کا ایفیکٹ دیکھتے ہیں وہ سیڈ جرمینیشن کے حوالے سے ہے. تو سیڈ جرمینیشن میں جو جبرلین کا ایفیکٹ ہے وہ دو طریقوں سے ہے. ایک تو یہ ہے کہ بریکنگ آف ڈارمنسی. اب یہ ایک علیحدہ سے اپنے طور پہ ایک ٹاپک ہے سیڈ ڈارمنسی کا، لیکن یہاں پہ ہم اس کو جبرلین کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں. اور دوسری بات جو اس میں ہے وہ ہے، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ دو باتیں ہیں. ایک اس میں سیڈ کی ڈارمنسی کے بعد سیڈز جو ہیں دے ریمین ڈارمنٹ اور ان میں گروتھ نہیں ہوتی، یا جس کو ہم کیا کہتے ہیں جرمینیشن نہیں ہوتی، وہ جرمینیٹ نہیں کر پاتے. تو یہ بھی ہم جبرلین کی مدد سے ان کی ڈارمنسی کو ختم کرتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں بریکنگ آف سیڈ ڈارمنسی. اور دوسری بات یہ ہے کہ سیڈ کے اندر یہ سٹوریج جو ٹیشو ہے اینڈوسپرم، تو اینڈوسپرم کے اندر ریزرو فوڈ میٹیریل ہوتا ہے. اب یہ فوڈ اینڈوسپرم کے اندر ہوتا ہے اور ایمبریو کے اندر جو گروئنگ پوائنٹس ہوتے ہیں، فار ایگزامپل یہ ایک سیڈ ہے تو اس میں یہ میز سیڈ ہے فار ایگزامپل، تو یہ اس کے دو ریجنز ہیں. ایک کو ہم کولیوپٹائل کہتے ہیں جو کہ اگر آپ کو یاد ہو ہم نے آگزن میں پڑھا تھا، اور اس کو ہم کولیورائزیا کہتے ہیں. تو یہ جو اس کے ریجنز ہیں گروئنگ پوائنٹس، تو اینڈوسپرم سے خوراک کو موبلائز کرنا تاکہ خوراک جو ہے جو کہ اینڈوسپرم کے اندر سٹور ہے وہ یہاں تک پہنچائی جا سکے ان کو. تو اس کی موبلائزیشن جو ہے وہ بھی جبرلینز کے ذریعے ہوتی ہے، جس سے پھر سیڈ جرمینیٹ کرتا ہے. تو یہ دو طریقوں سے جبرلینز سیڈ کی جرمینیشن کو کنٹرول کرتا ہے. مثلاً تو ابھی جو ہم نے بریکنگ آف سیڈ ڈارمنسی کی بات کی ہے، تو بعض ایسے وائلڈ پلانٹس ہیں جن کو کیا چاہیے لائٹ پلس کولڈ ٹریٹمنٹ یا ڈارمنسی کو بریک کرنے کے لیے. تو یہ دو کنڈیشنز ان کو چاہیے، روشنی یا سردی. تو اگر انہی سیڈز کے اوپر ہم کیا کریں جبرلین کو اپلائی کریں تو وہ ان کی ڈارمنسی کو ختم کر دیتے ہیں اینڈ دے اسٹارٹ جرمینیٹنگ. تو یہ کچھ وائلڈ پلانٹس کی ہم نے مثال لی کہ یہ بریکنگ آف ڈارمنسی جن کے لیے ان کو یہ دو کنڈیشنز چاہیے، روشنی اور سردی. تو جبرلین کی اپلیکیشن سے ان کی ان دو کنڈیشنز کو فلفل کیا جا سکتا ہے. تو بغیر لائٹ اور سردی کے صرف جبرلین کی اپلیکیشن سے ہی وہ کیا ہے جرمینیشن شروع کر دیتے ہیں. یہ تو ایک بات ہو گئی بریکنگ آف سیڈ ڈارمنسی. دوسرا یہ جو ہم موبلائزیشن کی بات کر رہے ہیں، تو اس میں دیکھا گیا ہے کہ یعنی جبرلینز کیسے اینڈوسپرم کے اندر جو ریزرو فوڈ میٹیریل ہے اس کو موبلائز کرتے ہیں. بیسیکلی موبلائزیشن سے ہمارا یہ مراد ہے کہ جو فوڈ سٹور ہوتا ہے سیڈز کے اندر اس کو سمپلر فارم میں کنورٹ کیا جاتا ہے، جس کو ہم اینیملز میں عام طور پہ ڈائجیشن کہتے ہیں، اس فارم میں کہ پھر وہ اٹ کین بی موبلائزڈ یا اٹ کین بی ٹرانسلوکیٹڈ یا ٹرانسپورٹڈ ٹو دا گروئنگ پوائنٹس. تو اس سلسلے میں جو جبرلینز کا کردار ہے وہ یہ دیکھا گیا ہے کہ جبرلینز کیا کرتے ہیں اسٹیمولیٹ دی پروڈکشن آف مینی انزائمز، جس میں خاص طور پہ ہائیڈرولیسز. تو ہائیڈرولیسز یہ وہ انزائمز ہیں وچ بریک ڈاؤن مینی کمپاؤنڈز، جس میں الفا ایمائلیس ہے، چونکہ میز سیڈ میں فار ایگزامپل سٹارچ ہوتا ہے تو یہ سٹارچ کو بریک ڈاؤن کرتا ہے اور اس سے وہ گلوکوز میں کنورٹ ہوتا ہے اور پھر وہ گلوکوز ٹرانسفر ہوتا ہے گروئنگ پوائنٹس کو.
تو یہ ہائیڈرولیسس جو ہے یہ پھر ان کمپلیکس فوڈ کمپاؤنڈس کو جو کہ ہم نے یہاں پہ ذکر کیا ہے یہ ان کو بریک ڈاؤن کرتے ہیں سمپلر فارم میں یا ایک ڈائجیشن ٹائپ کی انوائرمنٹ کریٹ ہوتی ہے. تو وہ جو سمپلر فارمز ہوتے ہیں دے آر ٹرانسپورٹیڈ ٹو دا گروئنگ پوائنٹس اور وہاں پہ استعمال ہوتے ہیں جس سے سیڈ جرمینیٹ کرتا ہے. تو یہ کچھ ایفیکٹ تھے جبرلین کے. اس کے علاوہ جبرلین کے اور بھی بہت سارے ایفیکٹس ہیں لیکن یہاں پہ ہم سارے ڈسکس نہیں کر رہے، جس میں ریپروڈکٹیو ڈیولپمنٹ ہے اور جوینائل سے میچور سٹیج میں فلورل انیشیشن، سیکس ڈٹرمینیشن، فروٹ سیٹ وغیرہ. تو فی الحال اتنا ہی کافی ہے. نیکسٹ ویڈیو سے انشاءاللہ ہم دوسرے ہارمون کی بلکہ تیسرے ہارمون کی سائٹوکائنین کی بات کریں گے.